अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल अता अखबार। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। नाजरीन करम, गाजर एक मशहूर और गजाइत से भरपूर सब्जी है जो दुनिया भर में इस्तेमाल की जाती है। ये एक जड़ वाली सब्जी है जिसका रंग आमतौर पर नारंगी होता है, लेकिन ये पीले, जामुनी, सुर्ख और सफेद रंग में भी दस्तयाब है। गाजर को कच्चा पकाकर और जूस बनाकर और मुख्तलिफ खानों में शामिल करके खाया जाता है। इसकी गज़ाई अफादियत और सेहत के बेशुमार फवायद हैं, जिसकी वजह से ये सब्जियों में एक खास मकाम रखती है। गाजर की तारीख और काश्त। गाजर की काश्त कदीम जमाने से की जा रही है। ये बुनियादी तौर पर एशिया और यूरोप में पैदा की जाती थी, लेकिन अब ये पूरी दुनिया में उगाई जाती है। गाजर एक मौसमी सब्जी है जो ठंडे मौसम में बेहतर तौर पर अज्तमा पाती है। इसकी काश्त जरखेज जमीन में की जाती है और इससे मुनासिब पानी और धूप की जरूरत होती है। गाजर के बीज बोई जाने के बाद तकरीबन 2 से 3 महीने में तैयार हो जाते हैं और फिर इन्हें जमीन से निकाला जाता है। गाजर की काश्त का आगाज तकरीबन 5000 कबल अफगानिस्तान में हुआ था। इब्तदा में गाजर को उसके पत्तों और बीजों के लिए काश्त किया जाता था, लेकिन बाद में इसकी जड़ को बतौर गजा इस्तेमाल किया जाने लगा। वक्त के साथ साथ गाजर की मुख्तलिफ अकसाम पैदा हुई और ये आज दुनिया भर में बड़े पैमाने पर काश्त की जाती है। ग़िज़ाई अज्जा और सेहत के फ़वाइद। गाजर के कुछ नुमाया फ़वाइद आपके सामने पेश करते हैं। गाजर एक मकबूल और ग़िज़ाइयत से भरपूर सब्ज़ी है जो दुनिया भर में मुख्तलिफ खानों में इस्तेमाल की जाती है। ये एक जड़ वाली सब्ज़ी है जो ज़मीन के अंदर उगती है और आमतौर पर नारंगी रंग की होती है, लेकिन ये दीगर रंगों में भी पाई जाती है, जैसे कि जर्द, जामुनी, सफ़ेद और सुर्ख। गाजर न सिर्फ ज़ायके में लजीज है बल्कि सेहत के भी बेशुमार फ़वाइद रखती है। गाजर विटामिन और मादनियात से भरपूर सब्ज़ी है। इसमें विटामिन ए, विटामिन सी, विटामिन के, फाइबर, पोटाशियम और एंटीऑक्सीडेंट्स पाए जाते हैं। गाजर के कुछ नुमाया फवायद आपके सामने पेश करते हैं। बेनाई के लिए मुफीद। गाजर में बीटा कैरोटीन नामी जुज़ पाया जाता है जो जिस्म में जाकर विटामिन ए में तब्दील हो जाता है। विटामिन ए आंखों की सेहत के लिए नहायत जरूरी है और ये बेनाई को बेहतर बनाने में मदद देता है। खास तौर पर रात के वक्त देखने की सलाहियत को बेहतर बनाने में गाजर इंतहाई कारआमद साबित होती है। दिल की सेहत। गाजर में मौजूद फाइबर और एंटीऑक्सीडेंट दिल की बीमारियों के खतरे को कम करने में मददगार साबित होते हैं। इसमें पाया जाने वाला पोटाशियम ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है, जिससे दिल के अमराज का खतरा कम हो जाता है। निजाम हाजमा में बेहतरी। गाजर में ग़िज़ाई रेशे यानी फाइबर की मिकदार ज्यादा होती है जो हाजमे के निजाम को बेहतर बनाती है। ये कब्ज से निजात दिलाती है और आंतों की हरकत को बेहतर करती है, जिससे मैदा और आंतों की सेहत बेहतर रहती है। जिल्द की खूबसूरती। गाजर में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट और विटामिन सी जिल्द को तरोताजा और चमकदार बनाते हैं। ये झुर्रियों को कम करने और जिल्द को सेहतमंद रखने में मदद देते हैं। क़ुव्वत मदाफ़त में इजाफा। गाजर में मौजूद विटामिन सी और दीगर ग़िज़ाई अज्जा जिस्म की क़ुव्वत मदाफ़त को बढ़ाते हैं, जिससे मुख्तलिफ बीमारियों से बचाव में मदद मिलती है। हड्डियों की मजबूती। गाजर में विटामिन के और कैल्शियम की अच्छी मिकदार होती है जो हड्डियों को मजबूत बनाती है और ऑस्टियोपोरोसिस जैसी बीमारियों से बचाव में मदद देती है। वजन कम करने में मददगार। गाजर कम कैलोरीज और ज्यादा फाइबर वाली सब्जी है जो वजन कम करने में मामूल साबित होती है। ये पेट को भरा रखती है और गैर जरूरी खाने की आदत को कम करती है। नाज़रीन, गाजर के फवाद के साथ साथ गाजर के इस्तेमाल पे भी नजर डालते हैं। गाजर को मुख्तलिफ तरीकों से खाया जा सकता है और दुनिया भर के मुख्तलिफ खानों में इस्तेमाल होती है। नंबर 1, कच्ची गाजर। गाजर को कच्चा खाना नहायत मुफीद है। ये सलाद में शामिल की जा सकती है या नाश्ते में बतौर हल्का फुल्का स्नैक खाई जा सकती है। नंबर 2, गाजर का जूस। गाजर का जूस सेहत के लिए बहुत फायदेमंद है। ये जिस्म को तवानाई फराहम करता है और जिल्द को चमकदार बनाता है। नंबर 3, गाजर का हलवा। पाकिस्तान और भारत में गाजर का हलवा एक मशहूर मीठा है जो आमतौर पर सर्दियों में बनाया जाता है। ये नहायत मजेदार होता है और क़ुव्वत बख्श भी होता है। नंबर 4, गाजर का अचार। गाजर का अचार भी बहुत लजीज और ग़िज़ाइयत से भरपूर होता है। ये खाने के जायका को बढ़ाता है और हाज़मे में मददगार साबित होता है। नंबर 5, गाजर का सूप। गाजर का सूप सर्दियों में बहुत फायदेमंद होता है और जिस्म को गर्मी फराहम करता है। यह खासतौर पर बच्चों बुजुर्गों के लिए नहायत मुफीद है। नंबर 6, गाजर के चिप्स। गाजर के चिप्स एक सेहतमंद स्नैक के तौर पर इस्तेमाल किए जाते हैं जो कम कैलोरीज के साथ मजेदार भी होते हैं। गाजर की काश्त। गाजर की काश्त सर्द मौसम में की जाती है और यह दुनिया के मुख्तलिफ खित्तों में कामयाबी से उगाई जाती है। इसके बीज को नरम मिट्टी में बोया जाता है और मुनासिब देखभाल के बाद तकरीबन 2 से 3 माह में फसल तैयार हो जाती है। गाजर की अच्छी पैदावार के लिए मुनासिब पानी और धूप की जरूरत होती है। गाजर एक ऐसी सब्जी है जो कि न सिर्फ हमारे जिस्म को ताकत देती है बल्कि हमारी नजर को भी तेज
تیز کرتی ہے۔ اس کا نارنجی رنگ ہمیں قدرت کی رنگینی یاد دلاتا ہے۔ اس کا ذائقہ بھی اتنا دلکش ہوتا ہے کہ جتنا اس کا جوس۔ دل نہیں بھرتا گاجر کھانے سے نہ صرف صحت میں بہتری آتی ہے بلکہ یہ ہماری جلد کو بھی نکھارتی ہے، جس کی بدولت ہمارا رنگ چمکتا ہوا نظر آتا ہے۔ گاجر کا فائدہ یہ بھی ہے کہ یہ ایک قدرتی انرجی بوسٹر ہے جو دن بھر کی تھکاوٹ کو دور کرتا ہے اور انسان کو فریش رکھتا ہے۔ یہ سبزی صحت کی ایک مکمل پیکج ہے جو زندگی کو مزید توانائی اور رنگ دیتی ہے۔ اس کے اندر وٹامنز، معدنیات اور فائبر کی بھرپور مقدار ہوتی ہے جو ہمارے جسم کو فٹ اور صحت مند رکھتے ہیں۔ گاجر کھانے سے دل کی صحت بہتر ہوتی ہے، نظام ہاضمہ کو فائدہ پہنچتا ہے اور آنکھوں کی صحت میں بہتری آتی ہے۔ اس کا رنگ اور خوشبو دل کی خوشی کا احساس دلاتی ہے، جیسے قدرت نے اسے ایک رنگین تحفہ بنا کر ہمارے لیے بھیجا ہو۔ اگر آپ اسے روزانہ اپنی خوراک میں شامل کریں تو نہ صرف آپ کی توانائی میں اضافہ ہوگا بلکہ آپ کی جلد بھی نکھر کر چمک اٹھے گی۔ گاجر قدرت کی ایک خوبصورت اور صحت مند نعمت ہے جو ہر کھانے میں شامل کی جا سکتی ہے، چاہے وہ جوس کی صورت میں ہو یا سلاد میں یا کھانے میں۔ گاجر ایک ایسی سبزی ہے جو ہمارے جسم کو صرف طاقت ہی نہیں دیتی بلکہ ذائقے کو بھی خوشگوار بناتی ہے۔ اس کی کھردری سطح اور نرم اندرونی حصہ ہمیں قدرت کی سادگی اور خوبصورتی کا احساس دلاتا ہے۔ گاجر کا فائدہ ایک یہ بھی ہے کہ دل کی صحت کو بہتر بنانے میں مددگار ہوتا ہے، کیونکہ اس میں موجود اینٹی آکسیڈنٹ اور وٹامنز خون کی روانی کو بہتر کرتے ہیں۔ اس کا جوس پینے سے جسم میں فوری توانائی آتی ہے اور دن بھر کی تھکاوٹ دور ہو جاتی ہے۔ گاجر کا رنگ جو ہمیں چمکدار نارنجی نظر آتا ہے وہ ہمارے اندر کی توانائی کو ظاہر کرتا ہے، جیسے یہ ہمارے جسم میں زندگی کی نئی لہر دوڑاتا ہو۔ خاص طور پر سردیوں میں گاجر کا حلوہ یا سوپ ایک بہترین انتخاب بن سکتا ہے جو نہ صرف مزیدار ہوتا ہے بلکہ ہماری صحت کے لیے بھی فائدہ مند ہے۔ گاجر کھا کر ہمیں قدرت کا شکر ادا کرنا چاہیے کیونکہ یہ ہمیں زندگی کی خوبصورتی اور صحت کی اہمیت کا شعور دیتی ہے۔ ناظرین کرام، حالیہ تحقیق سے معلوم ہوا کہ گاجر میں ایسے مرکبات موجود ہوتے ہیں جو کینسر سے بچاؤ میں مدد فراہم کرتے ہیں۔ خاص طور پر اس میں پائے جانے والے اینٹی آکسیڈنٹ فری ریڈیکلز کے خلاف کام کرتے ہیں جو خلیوں کو نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ گاجر کا استعمال ذہنی صحت کے لیے بھی مفید ہے کیونکہ اس میں موجود وٹامنز اور معدنیات دماغی کارکردگی کو بہتر بناتے ہیں۔ گاجر کو سلاد کے طور پر کچا کھایا جا سکتا ہے جو نہ صرف لذیذ ہوتی ہے بلکہ صحت بخش بھی ہوتی ہے۔ گاجر کا جوس صحت کے لیے بے حد فائدہ مند ہے اور توانائی فراہم کرتا ہے۔ گاجر کو مختلف سبزیوں، دالوں اور گوشت کے ساتھ ملا کر پکایا جاتا ہے۔ گاجر کا حلوہ ایک مشہور اور لذیذ میٹھا ہے جو خاص طور پر سردیوں میں بنایا جاتا ہے۔ گاجر کو اچار اور مربے کی صورت میں محفوظ کر کے استعمال کیا جاتا ہے۔ گاجر کا استعمال سوپ، گریوی اور مختلف قسم کی چٹنیوں میں کیا جاتا ہے تاکہ ذائقہ اور غذائیت میں اضافہ ہو۔ کئی اقسام کے کیک، مفن اور بریڈ میں بھی گاجر کو شامل کیا جاتا ہے تاکہ اس کی غذائی اہمیت بڑھائی جا سکے۔ گاجر اور مختلف ثقافتوں میں اس کا مقام۔ ناظرین کرام، دنیا کے مختلف ممالک میں گاجر کو مختلف انداز میں استعمال کیا جاتا ہے۔ بھارت میں گاجر کا حلوہ بے حد مقبول ہے، جبکہ مغربی ممالک میں گاجر کے جوس اور سلاد زیادہ پسند کی جاتے ہیں۔ چین میں گاجر کو مختلف پکوانوں میں شامل کیا جاتا ہے، جبکہ مشرق وسطیٰ میں اسے سوپ اور مختلف روایتی کھانوں میں استعمال کیا جاتا ہے۔ گاجر قدرت کا ایک ایسا تحفہ ہے جو نہ صرف ہمارے جسم کو غذائیت فراہم کرتا ہے بلکہ ہماری روزمرہ کی زندگی میں بھی رنگ بھرتا ہے۔ اس میں موجود بیٹا کیروٹین نہ صرف ہماری آنکھوں کی روشنی بڑھاتا ہے بلکہ ہمارے مدافعتی نظام کو مضبوط کرتا ہے، جس سے بیماریوں میں لڑنے میں طاقت بڑھتی ہے۔ گاجر کی سبزی کے طور پر یا اس کا جوس پینا دونوں صحت کے لیے فائدہ مند ہے۔ اس کا قدرتی ذائقہ اور خوشبو انسان کو خوشی کی ایک الگ سی لہر دیتا ہے، جیسے ایک دن کا خوبصورت آغاز ہو۔ گاجر کا سلاد بھی انتہائی بہترین انتخاب ہے جو نہ صرف مزیدار ہوتا ہے بلکہ توانائی سے بھرپور ہوتا ہے۔ سردیوں میں گاجر کا حلوہ یا گاجر کا سوپ دل اور دماغ کو سکون دینے کے ساتھ ساتھ جسم کو حرارت بھی فراہم کرتا ہے۔ اگر ہم گاجر کو اپنی روزمرہ خوراک میں شامل کریں تو نہ صرف ہمارا جسم صحت مند رہتا ہے بلکہ ہم قدرت کی نعمتوں کے شکر گزار ہوتے ہیں۔ ناظرین کرام، گاجر کے بارے میں کچھ مزاحیہ لائنز حاضر ہیں۔ گاجر کھانے سے نظر تیز ہوتی ہے مگر یہ کوئی نہیں بتاتا کہ پورا کھانے سے امتحان میں نمبر بھی بڑھتے ہیں یا نہیں۔ جو لوگ گاجر کو پسند نہیں کرتے وہ دراصل خرگوش کی زندگی کے دشمن ہوتے ہیں۔ گاجر کھاؤ اور رنگت بڑھاؤ، لیکن زیادہ کھا لی تو دوست اورنج جوس کہہ کر بلائیں گے۔ اگر گاجر کھانے سے واقعی نظر تیز ہوتی تو چشمے کی دکان پر گاجر ہاؤس لکھا ہوتا۔ گاجر کا جوس اتنا صحت مند ہوتا ہے کہ پینے کے بعد بندہ خود کو اتنا فٹ محسوس کرتا ہے جیسے جم کی 10 ممبرشپ ایک ساتھ لے لیوں۔ ناظرین کرام، یہ تھی کچھ فنی لائن
ویڈیو کے اختتام کی طرف چلتے ہیں۔ ناظرین کرام، گاجر ایک قدرتی اور غذائیت سے بھرپور سبزی ہے جو نہ صرف ذائقے میں لذیذ ہے بلکہ صحت کے لیے بہت مفید ہے۔ اس میں موجود وٹامنز اور معدنیات مختلف بیماریوں سے بچاؤ میں مدد دیتے ہیں، جسم کو توانائی فراہم کرتے ہیں۔ اس کا استعمال روزمرہ کی زندگی میں شامل کر کے اپنی صحت کو بہتر بنا سکتے ہیں، چاہے کچی ہو، پکا کے کھائی جائے، جوس کے طور پر پی جائے یا کسی کھانے میں شامل کی جائے۔ گاجر ہر طرح سے فائدہ مند ہے۔ اس کے کثیر المقاصد استعمالات اور فوائد کی بنا پر یہ دنیا بھر میں ایک اہم سبزی کے طور پر پہچانی جاتی ہے۔ حضرین کرام، گاجر کے متعلق ہم نے بہت کچھ سیکھ لیا۔ ملتے ہیں ایک اچھی سی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔